گوجرا میں ماں کی ممتا رہنا پائی جب سے جگر کو بچانے کے لیے چلتے ہوئے ٹرین سے چھلانگ لگا دی. لاہور سے کراچی جانے والی شالیمار ایکسپریس سے گرنے والے بچے کو بچانے کی کوشش میں ماں موت کے منہ میں چل بسی. بچہ شدید زخمی. گوجرا میں پکوانا اسٹیشن کے قریب لاہور سے کراچی جانے والی شالیمار ایکسپریس میں سفر کرنے والی ماں نے چلتی ہوئی ٹرین سے گرتے ہوئے اپنے ہی لگتے جگر کو بچانے کی کوشش کی تو خود بھی موت کی آغوش میں چلی گئی. تھانہ صدر گوجرا کی حدود میں واقعہ پیش آیا. ریسکیو 1122 اور ریلوے پولیس موقع پر پہنچ گئی. کم سن بچے کو شدید زخمی حالت میں ریسکیو نے سول ہسپتال گوجرا منتقل کر دیا جہاں کم سن بچے کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے جبکہ ماں کی لاش کو ریلوے پولیس کے حوالے کر دیا گیا. فی الحال خاتون کی شناخت نہ ہو پائی. ریلوے پولیس شناخت کے لیے تحقیق کر رہی ہے.